बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। इस वक्त मेरे पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दो अच्छी खबरें ज़रूर हैं, मगर आज बुरी खबरों का मजमुआ कुछ ज़्यादा है। जो अच्छी खबरें हैं वो मैं आप लोगों को बता दूं। अच्छी खबर ये है कि इस वक्त अटक जेल के कैदी नंबर 804 यानी कि तहरीक इंसाफ के कप्तान, उनके चेयरमैन के लिए इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से बाकायदा अहकामात जारी कर दिए गए हैं कि जो सहूलियात उन्हें जेल के अंदर प्रोवाइड की गई हैं उसकी एक रिपोर्ट बनाई जाए और वो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दी जाए। एक तो ये अच्छी खबर है क्योंकि एक एडिशनल सेशन जज साहब जब वहां पर गए थे तो उसके बाद ये सारी सूरत सामने आई थी कि किस तरह से शर्मनाक तरीके से एक कैमरा उनकी बैरक के बिल्कुल सामने लगाया गया ताकि उनकी नकलो हरकत को रिकॉर्ड किया जा सके। इसके अलावा जो दूसरी अच्छी खबर है वो ये है कि कोयटा के अंदर जो वकील कत्ल हुए अब्दुल रज़ाक शर, उनके एफआईआर के अंदर खान साहब का नाम शामिल था और वो मतलूब थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज इस केस की समाअत के दौरान ये वाज़ेह अहकाम जारी कर दिए हैं कि अब्दुल रज़ाक शर कत्ल केस के अंदर जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और ये हुक्म अपनी जगह पे अभी भी बरकरार है। अब आ जाते हैं दीगर अहम खबरों की तरफ। गुज़श्ता रोज मैंने अपने व्लॉग में आप लोगों के सामने ये सूरत हाल रखी थी कि माहिर नफ्सियात जो हैं वो कैमरे की रिकॉर्डिंग जो है वो हासिल कर रहे हैं और जज कर रहे हैं खान साहब के हर मूवमेंट को कि वो किस वक्त प्रेशर में होते हैं, क्या वो सोच रहे होते हैं और क्या उनकी बॉडी लैंग्वेज होती है। मगर इस वक्त बाखबर जराए से ये खबर आ रही है कि एक मशहूर सियासी खातून है जो दिलचस्पी रखती हैं खान साहब की जेल में रिकॉर्ड की गई वीडियोस के अंदर और आज या कल में मुमकिन है इन 24 घंटों में खान साहब की कोई तस्वीर या फिर कोई वीडियो का कुछ मुख्तसर हिस्सा वो लीक हो सकता है। और वो खातून सियासतदान जो हैं वो बड़ी दिलचस्पी रखती हैं और वो अहकामात जारी कर रही हैं। अभी ये कुछ मुसद्दका नहीं है कि कुछ उन्हें वीडियोस भेज दी गई हैं या नहीं भेजी गई, मगर वो इन वीडियोस के अंदर दिलचस्पी रखती हैं। इसके अलावा मैं आपको एक और भी खबर दे दूं कि तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किल कुछ ज्यादा हो गई है। उसकी वजह यह है कि दो बड़े आपस में लड़ पड़े हैं और इनकी लड़ाई में तहरीक इंसाफ या फिर खान साहब जो है वो नुकसान उठा सकते हैं। इस बात का अंदेशा अपनी जगह मौजूद है। ये लड़ाई हुई है लतीफ खोसा साहब के दरमियान और ख्वाजा हारिस साहब के दरमियान हुई है। अभी जो ताजा तरीन खबर आई है वो ये कि ख्वाजा हारिस साहब ने खुद को अलग कर लिया है तोशा खाना केस से और इसमें वो लीड कर रहे थे लीगल टीम को। तोशा खाना केस से उन्होंने मुकम्मल तौर पे अपने आप को अलहदा कर दिया है और ये खबरें इस वक्त सामने आ गई हैं कि जो तोशा खाना केस से मुतालिक फाइलें थी वो भी ख्वाजा हारिस साहब ने जो है वो वापस भिजवा दी हैं उन वकला को जो एक टीम की शक्ल में उनके साथ काम कर रहे थे। लेकिन पंजोता साहब जो है उनके समेत दीगर वकला ने, उमैर साहब ने, इन लोगों ने इस बात की तरदीद की है कि ख्वाजा हारिस साहब ने खुद को अलग नहीं किया, वो कुछ मसरूफ हैं, वो घर से बैठ के ये सारे मामलात में मुआवनत करेंगे। मगर जो बाखबर ज़राए से ये मुसद्दका खबरें आ रही हैं वो ये है कि ख्वाजा हारिस साहब ने तोशाखाना केस में खुद को अलग कर लिया। अब तोशाखाना केस में उन्होंने खुद को अलग इसलिए किया है क्योंकि हम सब जानते हैं कि गुज़श्ता रोज़ बड़ी अहम मुलाकात लतीफ़ खोसा साहब की और बाबर अवान साहब की खान साहब के साथ हुई थी और ये मुलाकात खान साहब की अपनी ख्वाहिश के ऊपर हुई थी कि वो लतीफ़ खोसा साहब से मिलना चाह रहे थे। अब हमें नज़र आ रहा होता है कि तोशाखाना केस समेत दीगर मामलात के अंदर जो है वो पीटीआई के लिए लतीफ़ खोसा साहब बड़े गर्मजोशी के साथ काम कर रहे होते हैं और ख्वाजा हारिस साहब के इसके अंदर मौजूद नहीं होते। ख्वाजा हारिस साहब के ऊपर एक इल्ज़ाम ये भी लगता है कि जब खान साहब को 3 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी उस वक्त भी ख्वाजा हारिस साहब जो हैं वो ट्रायल कोर्ट के अंदर मौजूद नहीं थे। उन्होंने अपने जो असिस्टेंट वकला हैं उनको अदालत के अंदर भेज दिया था और वो खुद किसी दूसरे केस के अंदर जो है वो किसी दूसरी अदालत के अंदर मौजूद थे। एक ये भी इल्जाम आ रहा है कि शायद ख्वाजा हारिस साहब ने संजीदगी से नहीं लिया। फिर इसके अलावा आप सबको याद होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब, उन्होंने भी खान साहब से ये कहा था जब वो खान साहब की अदालत में आए थे कि खान साहब आपकी जो वकला हैं वो आपके साथ संजीदगी के साथ काम नहीं कर रहे। वो आपको फंसाना चाहते हैं, वो मुखलिस नहीं है। अब अल्लाह बेहतर जानता है कि ख्वाजा हारिस साहब ने कितना इसके अंदर अपना हिस्सा डाला या नहीं डाला। फिलहाल ये सारा मामला मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है, लेकिन ख्वाजा हारिस साहब के जाने से एक खलास ज़रूर पैदा होगा क्योंकि वो एक एक्सपर्ट तस्वुर किए जाते हैं अपने काम के, माहिर कानून हैं, बैरिस्टर हैं और बड़ी बारीक बीनी से केसेस का जायज़ा लेते हैं। एक और अहम चीज जो है वो ये कि तोशाखाना केस के हवाले से एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मामला चल रहे थे, मगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो फैसला कर ले,
اس کے بعد پھر سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس معاملے کو ٹیک اپ کرے گی۔ ممکن ہے ان کی طرف سے جو چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے ریمارکس آئے، انہوں نے کہا ممکن ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے جو ہے وہ خان صاحب کو کوئی ریلیف دے دیا جائے، سپریم کورٹ میں آنے کی گنجائش نہ بنے، مگر گزشتہ روز سپریم کورٹ یہ واضح کر چکی ہے کہ جو فیصلہ توشہ خانہ کیس کے اندر آیا ہے، بادی النظر میں اس میں بہت ساری خرابیاں ہیں، خامیاں ہیں، غلطیاں ہیں، اور یہ فیصلہ اپنے تئیں درست نہیں ہے۔ اس کے بعد بڑی امید ظاہر ہو رہی تھی کہ سپریم کورٹ جو ہے اس معاملے کو ٹیک اپ کر کے خان صاحب کے لیے کوئی بہتر فیصلہ کرے گی، لیکن اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو چونکہ واپس اس کیس کی طرف ڈال دیا گیا ہے، تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو سماعت ہوئی توشہ خانہ کیس کی، اس میں پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ کورٹ روم جو ہے وہ مکمل طور پہ کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، اور پورے پاکستان سمیت اسلام آباد میں بھی یہ گرمی اور حبس کا موسم ہے، اے سیوں نے بالکل کام، جو اے سی ہیں وہ کام کرنا چھوڑ گئے، برے حالات تھے، اور خبریں ہیں کہ شاید کوثر صاحب جو ہیں وہ تقریباً نیم بے ہوشی کی حالت میں تھے، اتنی شدید گرمی تھی اور کھچا کھچ جو ہے وہ کورٹ روم لوگوں سے بھرا ہوا تھا۔ اب یہ بات آ رہی تھی کہ شاید اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ امید صبح سے ظاہر کی جا رہی تھی کہ ضمانت ہو جائے گی خان صاحب کی، مگر ایسا نہیں ہو سکا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب اس معاملے کو جو ہے وہ کل کے اوپر ڈال دیا ہے کہ کل صبح 11:30 بجے کے قریب جو ہے اس کی سماعت ہوگی دوبارہ سے، مگر جو عدالتی عملہ خبریں دے رہا ہے اس کے مطابق اگلے ہفتے پہ بات چلی گئی ہے، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ ٹائم گین کر رہی ہے کہ عطا بندیال صاحب جو ہیں ان کی ریٹائرمنٹ ہو جائے، 20-25 دن کا جو وقت ہے وہ نکال رہے ہیں، اس کے بعد ان کی طرف سے ممکن ہے کہ جو ریلیف کے حوالے سے امیدیں ظاہر کی جا رہی ہیں وہ اپنی جگہ پہ دم توڑ دیں گی۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج بھی جسٹس عامر فاروق صاحب کا ہمیں بڑا سرد قسم کا رویہ جو ہے وہ دیکھنے میں ملا تھا۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کب کیا کرتی ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ آخری 2-3 ہفتوں کے اندر جسٹس کارنیلیس بننے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر اگر وہ اسی طرح سے وقت دیتے رہیں گے مختلف عدالتوں کو، اسلام آباد ہائی کورٹ کو، کوئی اپنی تئیں فیصلہ نہیں کریں گے، تو اس میں بڑے شبہات ہیں کہ کارنیلیس بننے کا جو خواب ہے وہ خواب رہ جائے گا۔ جسٹس منیر والے ڈگر پہ وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں، کیونکہ اگر آپ نے کوئی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے کوئی فیصلہ سنانا ہے، معزز عدلیہ جو ہے وہ اپنے فیصلوں میں آزاد بھی ہے اور قانون بہتر طور پہ سمجھتی ہے، مگر جو عوام سمجھتی ہے یا عوام جو چیزیں جج کر رہی ہے زمینی حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے، اس میں یہی امید تھی کہ سپریم کورٹ اس معاملے کے اندر جو ہے وہ آج یا کل میں برق رفتاری کا مظاہرہ کرے گی۔ اب آ جاتے ہیں سپریم کورٹ پاکستان کے علاوہ جو ایک اور معاملہ جس کے اوپر عوام کی نظریں ٹکی ہوئی ہیں، تمام کرائسس سے نکلنے کا واحد حل پاکستان کے اندر اس وقت صرف الیکشنز ہیں، مگر الیکشن کے حوالے سے کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں۔ صدر مملکت کے پاس یہ اختیار موجود تھا اور شاید ہے بھی، جو ہمیں معلوم ہے اس کے مطابق صدر مملکت کے پاس اختیار ہے، مگر جو ابھی ریسنٹ قانون سازیاں کی گئی ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ صدر مملکت صاحب کے پاس ابھی اختیار موجود نہیں ہے کہ الیکشن کے حوالے سے وہ کوئی ڈیٹ اناؤنس کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ قانون جو صدر مملکت سے اختیار لینے کا تھا یا الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا تھا، یہ اس وقت سامنے آیا تھا جب پنجاب کے انتخابات کے اندر صدر مملکت صاحب نے اپنے آپ کو ڈالا تھا اور یہ واضح کیا تھا کہ الیکشن جو ہے وہ ہونے چاہیے، مگر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے حکم پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوا، معاملہ 90 دن کیا، ایسا لگتا ہے کہ 900 دنوں کو کراس کر جائے گا، ہونے والا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن اب آ جاتے ہیں کہ دو چیف آپس میں لڑ پڑے ہیں، بظاہر ٹکرا گئے ہیں۔ ایک تو صدر عارف الوی صاحب ہیں جو کہ اس ریاست کے چیف ہیں اور افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر ہیں، سب سے بڑا عہدہ ہے پاکستان میں ان کا اس ریاست کے اندر جو ہے، قداور شخصیت کے طور پہ وہ اس عہدے کے اوپر موجود ہیں۔ دوسری طرف سکندر سلطان راجہ ہیں جو کہ چیف الیکشن کمشنر ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ کہا گیا تھا کہ صدر صاحب نے خط لکھا تھا اور اس خط میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ تشریف لے کر آئیں، مشاورت کریں میرے ساتھ الیکشن کے معاملے کے اوپر، مگر آج ایک جواب بھیج دیا گیا ہے صدر مملکت کو عارف الوی صاحب کو، جس میں انہوں کو کہا گیا ہے کہ جناب آپ نے جو نیشنل اسمبلی تحلیل کی تھی وہ آئین کا آرٹیکل تھا 58(1) یعنی 58(1), اور اگر آپ آرٹیکل 58(2)(b) کے تحت اسمبلی کو تحلیل کرتے تو یہ آپ کا اختیار تھا کہ آپ ہم سے مشاورت بھی کرتے، کوئی ڈیٹ بھی اناؤنس الیکشن کے حوالے سے کرتے، لیکن انہوں نے کہا کہ چونکہ اب الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر دی گئی ہے سیکشن 57 کے اندر، تو اس کے بعد آپ کا نہ تو اختیار ہے کہ آپ ہمیں بلائیں، نہ آپ کا اختیار ہے کہ آپ الیکشن کی کوئی ڈیٹ اناؤنس کریں۔ لیکن اب یہ خبریں ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب آپ سے مشاورت جو ہے اس کے نتائج بے فائدہ ہوں گے، اس لیے ہم آپ سے نہیں مل رہے، اور ویسے بھی ان کی لیگل ٹیم جو ہے وہ یہ بات کر رہی ہے کہ ان کو نہیں ملنا چاہیے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کے حوالے سے کون سے معاملات ہیں جو سامنے آئیں گے، صدر صاحب اس میں الیکشن کے حوالے سے کون سا پینترا ہے جو وہ اپنائیں گے، کیونکہ ابھی تک جو قانون کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں
اس میں صدر صاحب جو ہیں وہ بہتر طریقے سے پرفارم کریں، ان کی ٹیم بھی اچھی ہے اور وہ قانون کو بہتر انداز میں سمجھتے بھی ہیں۔ لیٹس سی کہ پاکستان کے اندر الیکشن کب ہوتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔